مرشدی سیدی مرشدی غلام ہے غلامی رسول میں غلامی رسول میں ہم عظمت رسول کے وعلى آل سيدنا مولانا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز ويا غفار يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الہ العالمین یہ اسکان مصطفیٰ کا یہاں میں اکٹھا ہونا قبول فرما میرے مولا ہر قدم پہ ان کو برکتیں عطا فرما یا اللہ جس ایمان جس جذبہ جس شوق کا ہماری ماؤں بہنوں نے بھائیوں نے نوجوانوں نے ساتھیوں نے علماء کرام نے مشائخ نے آج یہ اکٹھے ہو کے مظاہرہ کیا یا اللہ اس کو سلامت رکھ اس اتفاق کو سلامت رکھ آقا کی بارگاہ میں یہ جو ہم نے جو ہدیہ محبت پیش کیا ہے یا اللہ اسے قبول فرما یا اللہ اپنے خاص رحمتیں اور برکتیں عطا فرما الہ العالمین احباب کو برکتیں عطا فرما یا اللہ اتفاق و اتحاد نصیب فرما یا اللہ ہمارے نوجوانوں پہ کرم فرما یا اللہ ہمیں پلاننگ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو ہم نے یہ شروعات کی ہیں یا اللہ اس کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو دشمنان اسلام ہیں یا اللہ ان کو ہمیں صحیح پیغام پہنچانے کی توفیق عطا فرما اسلام کا وہ چہرہ وہ چیزیں جو اسلام کے لیے ہمارے لیے اس ملک کے لیے اچھی ہیں وہ لوگوں کو دکھانے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین کرم فرما اس کے جتنے بھی منتظمین ہیں کرم فرما یا اللہ ہمارے نوجوانوں پہ کرم فرما ہمارے بزرگوں پہ کرم فرما ہمارے بڑوں پہ کرم فرما ہمارے چھوٹوں پہ کرم فرما الہ العالمین برکتیں اور رحمتیں عطا فرما بیماروں کی شفا نصیب فرما حضرات کو رزق حلال نصیب فرما الہ العالمین بچوں کو لائق و نیک فرما والدین کا تابعدار فرما یا اللہ جو ہمارے نوجوان عالم دین ہیں ان کو اب لیڈ لینے کی توفیق عطا فرما انہیں کام کرنے کی توفیق عطا فرما انہیں لیڈنگ رول ادا کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں علم دوست بنا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما علماء سے محبت نصیب فرما اچھے لوگوں سے محبت نصیب فرما اچھی سنگتیں اور صحبتیں نصیب فرما یا اللہ اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کی توفیق عطا فرما دین سیکھنے کی توفیق عطا فرما آگے سکھانے کی توفیق عطا فرما آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پاک کامل وابستگی اور محبت نصیب فرما الہ العالمین ایک جھنڈے کے تلے ہمیں جمع ہونے کی توفیق عطا فرما آقا کے جھنڈے کے تلے ہمیں جمع ہونے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین ایک دوسرے کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما ایک دوسرے کی توقیر کرنے کی توفیق عطا فرما ایک دوسرے سے محبت کی توفیق عطا فرما ایک دوسرے کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما ایک دوسرے سے ہمدردی کا جذبہ عطا فرما درگزر کی توفیق عطا فرما اچھی سنگتیں اور صحبتیں نصیب فرما ہمارا یا اللہ خاتمہ بالایمان فرما ہماری ہمارے گھر والوں کی ہمارے بچوں کے ایمانوں کی حفاظت فرما یا اللہ جس کامل ایمان کا مظاہرہ ساتھیوں نے کیا ہے محبت کیا ہے یا اللہ اس کو قبول فرما برکتیں اور رحمتیں فرما الہی امت مسلمہ کو امت واحدہ فرما کشمیر کو آزادی نصیب فرما فلسطین کو آزادی نصیب فرما پاکستان کے استحکام نصیب فرما جس جس ملک میں جہاں جہاں بھی پریشانی ہے یا اللہ پریشانیوں کو دور فرما یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننا فی بار غم مغرقن خذ ایدینا سہل لنا اشکالنا یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے الہی بحق کے بنی فاطمہ کہ برکول ایما کنی خاتمہ گر دعوت امرت کنی ور قبول منو دوست دامان آل رسول
منو دست دامان آل رسول منو دست دامان آل رسول وصلی اللہ تعالی رسول خیر خلق اللہ